إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: اتلوا ما أوحي إليك من الكتاب وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سب سے پہلے تعریف اللہ رب العالمین کی، جس اللہ رب العزت نے آج ہمیں جمعہ نصیب کیا، آپ کو جمعہ سننے اور مجھے جمعہ کو خطبہ دینے کی اللہ نے توفیق دی. تعریف اس اللہ رب العالمین کی جس اللہ نے ہم سب کو پیدا کیا، جو کل کائنات کا خالق مالک و رازق ہے. اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا کے بعد درود و سلام ہوں تمام پیغمبروں پر، خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی رحمت للعالمین سید المرسلین امام کائنات خاتم الانبیاء امام الانبیاء سید الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ہماری طرف رشد و ہدایت بنا کر کے مبعوث کیا تھا. محترم حضرات، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں و محترمہ پردہ نشین اسلامی خواتین، اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر کئی جگہ پر نماز کا ذکر کیا ہے. نماز ایک ایسی عبادت ہے جو انسان کو سب سے زیادہ اللہ سے قریب کرتی ہے. نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے مدد مانگا کرتے تھے. نماز ایک ایسی عبادت ہے جو قیامت کے دن عبادتوں میں سب سے پہلے جو اللہ سوال کرے گا وہ نماز کے بارے میں ہوگا. نماز کے متعلق آپ نے بارہا الگ الگ علماء کے زبانی کئی موضوعات پر کئی تقاریر آپ نے سنی ہوں گی. آج جو میں آپ حضرات کے سامنے جس موضوع کو لے کر کے کھڑا ہوں وہ یہ ہے، میں اور آپ جو نمازیں پڑھتے ہیں، فجر ہو، ظہر ہو، عصر، مغرب، عشاء، نمازیں ہم پڑھتے ہیں. الحمدللہ نماز کی شروعات اذان سے ہوتی ہے، اس کے بعد مسجد میں آنے کے بعد وضو، نماز، پھر اس کے بعد ذکر و اذکار کے بعد نماز کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے. محترم حضرات، ایک نماز اگر میری اور آپ کی اگر صحیح طریقے سے ادا ہو جائے،
اذان سے لے کر کے اور مسجد میں آنے کے بعد ہمارا وضو صحیح، ہماری نماز صحیح اور ہمارے ذکر و اذکار گھر جانے تک اگر یہ مکمل طور پر اگر صحیح رہا اور ہماری ایک نماز اگر ایسی رہی، واللہ کہتا ہوں جنت میں جانے کے لیے ایک صحیح نماز ہمارے لیے کافی ہے۔ سبحان اللہ، نماز پڑھنے کی اتنی فضائل ہیں اور جنت کے حاصل کرنے کے اتنے طریقے اس نماز کے اندر ہیں۔ اگر حقیقت میں اور آپ نے اگر نماز کی فضیلت کو سمجھ لیا، کسی نوجوان نے سمجھ لیا یا کسی ہماری مائیں بہنوں نے سمجھ لیا، اللہ کہتا ہوں اگر ان کے دل میں ایمان ہے وہ کبھی ایک وقت کی نماز بھی ترک نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ دیکھیے، آئیے وقت ضائع نہ کیے بغیر میں کچھ فضائل آپ کے سامنے بیان کروں گا، تاکہ ان فضائل کو سمجھ کر کے ہمارے دل میں نماز کی تڑپ پیدا ہو سکے۔ نماز کی شروعات جیسے میں نے کہا اذان سے ہوتی ہے۔ اذان سننے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں کا حکم دیا ہے۔ توجہ کے ساتھ اگر آپ اس خطبے کو سنیں گے انشاءاللہ بہت ساری باتیں ہمیں معلوم ہوں گی انشاءاللہ۔ تین چیزوں کا حکم دیا ہے، پہلا اذان ہونے کے بعد جواب، اور اذان ہونے کے بعد درود، اذان ہونے کے بعد اس کی دعا۔ یہ تین چیزیں ہیں۔ ان تین چیزوں کو اگر کوئی اچھے طریقے سے ادا کر رہا ہے، کوئی دکان میں بیٹھا، کوئی سوار سفر میں ہے اذان سنائی دے رہی ہے، کوئی اپنے گھر میں ہے، کوئی اپنے ہوٹل میں، کہیں بھی ہو اذان سنائی دے رہی ہے، اذان کا جواب جو اچھے طریقے سے ادا کرتا ہے، اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مؤذن اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا ہے، تو ہمیں اقرار ہوتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا من قلبہ، جو سچے دل کے ساتھ اس کو اقرار کر کے اس کا جو اچھے طریقے سے جواب دیتا ہے، پہلی فضیلت یہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مکمل اذان کو سن کر کے اس پر یقین کر کے من قلبہ، دل سے اقرار کرتے ہوئے جواب دیتا ہے دخل الجنہ، اللہ کے نبی نے فرمایا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ سبحان اللہ، اذان کی شروعات ہی میں جنت کی خوشخبری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اذان کا جواب دینے کی توفیق عطا فرمائے، امین رب العالمین۔ دوسرا، ہم اذان کا جواب دے دیے، اب اس کے بعد درود پڑھنا ہے۔ درود کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی علیہ واحدا صلی اللہ علیہ اشرا۔ اذان کے بعد جو بھی بندہ اچھے طریقے سے جواب دے کر کے اذان کے بعد درود پڑھتا ہے، درود مطلب کون سا درود ہے؟ وہ درود ابراہیمی ہے، اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم، جو مکمل جو درود ہے یہ درود پڑھنا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اگر آپ ایک وقت درود اگر آپ مجھ پر پڑھتے ہیں تو اللہ تعالی 10 درود کا ثواب آپ کو ادا کرتا ہے۔ ایک درود ہم نے اللہ کے نبی پر پڑھا تو کتنا ثواب؟ 10 درود پڑھنے کا ثواب اللہ تبارک و تعالی بندے کو عطا کرتا ہے۔ یہ اذان کی دوسری فضیلت ہے۔ اور تیسری فضیلت، سبحان اللہ، اب اس کے بعد دعا پڑھنا ہے۔ اللہم جو اللہم رب ھذہ الدعوۃ التامۃ والصلاۃ القائمۃ آتی محمد الوسیلۃ والفضیلۃ وبعثہ مقام محمد الذی وعدتہ، اس میں ایک الفاظ ہے الوسیلۃ محمودا الذی وسیلتا، اللہ کے نبی نے فرمایا جو اذان کے بعد جواب دے کر کے درود پڑھ کر کے اللہ سے میرے لیے وسیلے کی دعا کرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا سبحان اللہ حلت له من شفاعت یوم القیامہ، قیامت کے دن میری سفارش اس کے لیے حلال ہو جائے گی، یعنی میں قیامت کے دن اللہ کے پاس اس کی سفارش کروں گا اے اللہ تو اسے جنت میں داخل کر دے۔ تیسری فضیلت ہے۔ اب اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ جو ہے قبولیت دعا کا ایک وقت ہوتا ہے، اذان ہونے کے بعد
اذان ہونے کے بعد جو بندہ دعا کرتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا جیسے اذان ہونے کے بعد اچھے طریقے سے جواب دے کر کے کما یقولون تم اچھے طریقے سے دعا کرو اللہ تبارک و تعالی آپ کی ساری دعائیں اللہ تعالی قبول کرتا ہے سبحان اللہ یہ چار فضیلتیں ہیں میرے عزیز دوستو اذان سن کر کے کاروبار میں لگے ہوئے ہیں موبائل میں لگے ہوئے ہیں اپنے بات چیت میں لگے ہوئے ہیں گھر کی زندگی کی مصروفیات میں ہم لگے ہوئے ہیں اذان کا جواب یہاں پر بیٹھا ہوا ہر انسان اپنے ضمیر سے پوچھے ہم کتنا صحیح طریقے سے اذان کا جواب دیتے ہیں اگر کوئی ہم میں سے اذان کا جواب نہیں دے رہا ہے تو یہ چار چیزوں سے یہ چار فضائل سے وہ محروم ہو رہا ہے میرے عزیز دوستو مصروفیات رہیں گی کاروبار رہیں گے اپنی جو ہے ساری زندگی کی مصروفیات تو ہمیشہ رہنی ہے وقت نکال کر کے انشاءاللہ ہمیں اذان کا جواب دینا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے یہ اذان ہو گئی اذان ہونے کے بعد سبحان اللہ آپ گھر سے نکلے گھر سے نکلنے کے بعد آپ مسجد میں آئے آپ نے مسجد میں داخل ہونے کی دعا پڑھی اور آپ نے سبحان اللہ نماز کے لیے وضو کیا وضو کرنے کے بعد وضو کے بھی چار فضائل ہیں میرے عزیز دوستو سبحان اللہ معمولی ہم وضو کرتے ہیں چہرہ منہ ہاتھ ہم سب دھوتے ہیں اس کی فضائل کیا ہیں اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پہلی فضیلت یہ ہے بندہ جب وضو کرتا ہے وضو سے اس کے اعضا سے اس کے صغیرہ گناہ جھڑ جاتے ہیں اللہ معاف کرتا ہے زبان سے ہم نے کچھ برا بلا کہہ دیا ہم کلی کرتے ہیں وہ زبان سے نکل جائیں گے ہاتھ سے ہم نے کچھ گناہ کر دیا ہم ہاتھ دھوتے ہیں ہاتھوں سے گر جائیں گے کانوں سے ہم نے کچھ سنا تھا الحمدللہ کان کے مسا سے گر جائیں گے آپ نے چہرہ دھویا آپ کچھ پیروں سے آپ غلطیوں کی طرف چل کر کے گئے تھے سبحان اللہ پیروں کو دھونے کے بعد اللہ تبارک و تعالی انسان کے اعضاء سے اس کے صغیرہ گناہوں کو جھڑا دیتا ہے معاف کر دیتا ہے یہ وضو کی سب سے بڑی فضیلت ہے کتنا آسان گناہ ہم کرتے ہیں توبہ کا ہمیں یاد بھی نہیں رہتا کتنے ایسے گناہ ہمارے سے ہو جاتے ہیں ہمیں یاد بھی نہیں رہتا لیکن سبحان اللہ اللہ کو یاد رہتا ہے اللہ رب العالمین بندے کے وضو کے ذریعے بندہ یاد کرے نہ کرے اللہ تعالیٰ اس کے اعضاء سے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے یہ اس کی پہلی فضیلت ہے دوسری فضیلت یہ ہے وضو کرنے کی رفع درجات سبحان اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ وضو کرنے کی بنیاد پر اس کے درجات کو بلند کرتا ہے دنیا میں درجے میں اور آپ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں میں بڑا بن جاؤں میں فلاں بن جاؤں ہر کوئی بڑا بننے کی کوشش کرتا ہے درجے دنیا میں حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اللہ نے فرمایا کہ بندے پریشان نہ ہو مسجد میں آؤ وضو کرو دنیا والے تمہیں بڑا کرے نہ کرے میرے مقام میں تمہارا درجہ بہت بلند ہے میں تمہارے درجے کو بلند کروں گا انشاءاللہ اللہ کی نظر میں اگر ہمارے درجات کو بلند ہمیں کرنا ہے تو وضو اچھے طریقے سے ادا کرنا ہے اور تیسری فضیلت یہ ہے سبحان اللہ اعضائے ہمارے جو اعضا ہوں گے جو ہم وضو کرتے ہیں چہرہ ہم دھوتے ہیں ہاتھ دھوتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا کوئی جب ہاتھ دھوتا ہے تو کوہنیوں تک دھوتا ہے تو اگر کوئی کندھے تک بھی دھوتا ہے وہ بھی سبحان اللہ جائز ہے تو سبحان اللہ قیامت کے دن جب میں اور آپ حاضر ہوں گے اچھے طریقے سے وضو کرنے والا بندہ جب قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے سامنے جب حاضر ہوگا میدان محشر میں جب سارے لوگ جمع ہوں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو لوگوں کو اپنی امت میں سے دو لوگوں کو بہت جلد پہچان لیں گے وہ کون ہیں ایک مؤذن ہے میرے عزیز دوستو مسجد کا جو مؤذن ہوتا ہے اذان دے کر کے آپ کو اللہ کی طرف بلاتا ہے میں اور آپ کامیابی بازاروں میں ڈھونڈتے ہیں میں اور آپ کامیابی اپنے آفیسوں اپنے ہوٹلوں اپنے دکانوں میں ڈھونڈتے ہیں اللہ کیا کہتا ہے حی علی الفلاح مؤذن پکار کے کہتا ہے کہ لوگوں کامیابی اللہ کی طرف ہے کامیابی نماز میں ہے آپ باہر نہیں مسجد میں آ کر کے کامیابی ڈھونڈے یہ جو مؤذن ہوتا ہے اور اچھے طریقے سے وضو کرنے والا مؤذن کی گردن سب سے اونچی ہوگی اور جہاں جہاں تک ہمارے جسم میں پانی وضو کا جو پانی پہنچے گا وہ سورج کی روشنی کی طرح چمک رہا ہوگا اس روشنی کو دیکھ کر کے اونچی گردن کو دیکھ کر کے اللہ کے نبی فرمائیں گے یہ میری امت میں سے ہے سبحان اللہ یہ میری امت میں سے ہے اس لیے میرے عزیز دوستوں وضو کو اچھے طریقے سے ادا کرنا چاہیے یہ وضو کی فضائل میں سے ہے اور وضو ہم نے کر دیا
اب چوتھی فضیلت وضو کے بعد کی دعا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ یہ دعا ہے یہ دعا پڑھنے کے بعد کتنی آسان دعا ہے بچے کو یاد ہوگی ہر ایک کو یاد ہوگی دعا کتنی چھوٹی ہے کتنے جملے میں کتنے الفاظ میں ہیں اس کی فضیلت آپ دیکھیں سبحان اللہ اللہ کے نبی نے فرمایا فتحت له ابواب الجنت الثمانیہ یدخلونها من ای شاء ایک بندے کو داخل ہونے کے لیے ایک دروازہ کافی ہوتا ہے جو بندہ اچھے طریقے سے وضو کرتا ہے اچھے طریقے سے دعا پڑھتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا اس کی ایک دعا پڑھنے کی بنیاد پر اللہ جنت کے آٹھوں دروازوں کو کھول دیتا ہے اس کے لیے وہ جنت میں جہاں سے چاہے داخل ہو سکتا ہے سبحان اللہ صرف وضو کی فضائل ہے اس لیے میرے عزیز دوستوں وضو اچھے طریقے سے کریں اور جتنا کم پانی ہو استعمال کرنے کی کوشش کریں کیونکہ پانی کے متعلق بھی اللہ تعالیٰ سوال کرے گا یہ رہا وضو تک کا معاملہ اب ہم نے وضو کر ہم نے اذان کا جواب دے دیا ہم اچھے طریقے سے وضو کر لیے اب ہم مسجد میں آئے آ کر کے الحمدللہ ہم مسجد میں ہم نے فرض سے پہلے ہم نے سنت کو پڑھ لیا اب سنت پڑھ کر کے ہم جو ہے فرض کا انتظار کر رہے ہیں سبحان اللہ میرے عزیز دوستوں ایک چیز میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ آدمی جو ہے مسجد میں اگر وضو کرتا ہے اس کے الگ فضائل ہیں آدمی اگر گھر سے وضو کر کے آتا ہے سبحان اللہ اس کے الگ فضائل ہیں اگر کوئی بندہ گھر میں اچھے طریقے سے وضو کر کے مسجد کی طرف چل کر کے آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کثرت خطاہ الی المساجد آپ کا ہر ایک قدم جو چل کر کے آپ مسجد کی طرف آئے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو شمار کرتا ہے آپ کے ایک قدم پر اللہ آپ کے گناہ کو معاف کرتا ہے ایک قدم پر اللہ نیکی عطا کرتا ہے ایک قدم پر اللہ درجہ بلند کرتا ہے اس سے بڑی فضیلت والی جگہ اور کیا ہے آپ بازار کی طرف جاؤ فلاں کی طرف جاؤ کسی اور جگہ جاؤ یہ فضیلت نہیں ہے اللہ کے گھر کی طرف آپ چل کر کے آتے ہیں چل کر کے آنا بھی مبارک ہے چل کر کے آنا بھی نیکی کمانا ہے چل کر کے آنا بھی اپنے درجات کو بلند کرنا ہے میرے عزیز دوستوں میں حضرات سے گزارش کروں گا جتنا ہو سکے اگر یہ نیکیاں مجھے اور آپ کو حاصل کرنا ہے تو وضو جو ہے اپنے گھر سے کر کر کے آنے کی کوشش کرے تاکہ اللہ تعالی ہمارے گناہ معاف کرے ہمارے نیکیوں میں اضافہ کرے اور ہمارے درجات کو بلند کرے اب اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں آپ جب آپ وضو کر کے گھر سے نکلتے ہیں مسجد کی طرف آتے ہیں سبحان اللہ کسی اور جگہ آپ جاؤ کو فضیلت نہیں ہے اللہ رب العالمین اللہ کے نبی نے فرمایا جو بندہ گھر میں وضو کر کے اللہ کے گھر کی طرف چل کر کے مسجد میں داخل ہوتا ہے وہ اللہ رب العالمین کا مہمان ہوتا ہے وہ اللہ کا مہمان ہوتا ہے اگر مجھے اور آپ کو اللہ کا مہمان بننا ہے میزبان اللہ رب العالمین ہو اس سے بڑی فضیلت کی بات میرے لیے اور آپ کے لیے کیا ہو سکتی ہے میرے عزیز دوستو چل کر کے آنے کی کوشش کریں گھر میں وضو بنا کر کے آنے کی کوشش کریں انشاءاللہ اور اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من غدا الی المساجد اور راح اعد اللہ اگر آپ صبح چل کر کے آتے ہیں اگر آپ رات میں چل کر کے آتے ہیں سبحان اللہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے صبح میں جب میں اور آپ اٹھتے ہیں ٹھنڈیوں کا موسم ہوتا ہے پانی کو جو ہے چھونا برداشت نہیں ہوتا ٹھنڈی محسوس ہوتی ہے اس کے باوجود بھی بندہ وضو کرتا ہے رات میں چل کر کے جانا اندھیرا ہے راستے میں کچھ کیڑوں مکوڑوں کا مسئلہ ہو سکتا ہے اندھیرا ہے کچھ راستے میں جو ہے تکلیف ہو سکتی ہے اس کے باوجود اللہ کے نبی نے فرمایا صبح میں اور رات میں فجر کی نماز میں عشاء کی نماز میں تکالیف کو برداشت کر کے جو بندہ اللہ کے گھر کی طرف چل کر کے آتا ہے اللہ اکبر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے لیے روشنی ہوتی ہے میرے عزیز دوستو بشر المشائین الی المساجد جو رات میں اندھیرے میں چل کر کے آئیں گے اللہ قیامت کے دن انہیں جو ہے مکمل روشنی عطا کرے گا اگر آخرت میں مجھے اور آپ کو روشنی چاہیے تو ہمیں گھروں سے جو ہے وضو کر کے چل کر کے آنے کی کوشش کریں اگر کوئی گاڑی میں سوار ہو کر کے آتا ہے بائک میں آتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے مطابق اللہ تعالیٰ ثواب عطا کرتا ہے بس ہمارے نیتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھے گا انشاءاللہ تو مجھے اور آپ کو چاہیے گھروں کی طرف جب ہم نکلے گھروں سے مسجدوں کی طرف تو وضو کر کے آئے انشاءاللہ اللہ مجھے اور آپ کو
اس سارے عمل کو اپنے زندگی میں ڈھالنے کے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین. اس کے بعد مسجد میں آپ آئے، آنے کے بعد صف بندی کا مسئلہ ہوتا ہے. اکثر دیکھا جاتا ہے پہلے صف مکمل نہیں، کوئی وہاں نماز پڑھ رہا ہے، کوئی وہاں نماز پڑھ رہا ہے، کوئی جو ہے کونے میں اپنا ٹیکہ لگائے ہوئے بیٹھا ہے، نوجوان ہے، اب مسجد میں آدھا گھنٹہ کہاں بیٹھے، وہ اپنا ٹیکہ دے گا سب سے پہلے. میرے عزیز دوستو، اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، الا تصفون کما تصف الملائکہ، اے عائشہ کیا میں تمہیں ایسے صفوں کے بارے میں نہ بتاؤں جو فرشتوں کی جیسی صفیں ہوتی ہیں؟ سبحان اللہ. ہم عائشہ نے کہا کیوں نہیں، اللہ کے بھی نے فرمایا پہلی صف، تین صفوں کا نام لیا، پہلی فرشتے پہلی صفوں کو پورا کرتے ہیں، دوسری صف کو پورا کرتے ہیں، تیسری صف کو پورا کرتے ہیں، تین صف کا اللہ کے بھی نے نام لیا. اگر مجھے اور آپ کو فرشتوں کے جیسے صفوں میں اگر داخل ہونا ہے تو سب سے پہلے اپنی پہلی صفوں کو پورا کریں، چاہے بچہ ہو چاہے بڑا ہو، سب سے پہلی پہلی صف کو پورا کریں. کیونکہ جو ہے پہلی صف میں اور اذان دینے میں کیا فضیلت ہے، کیا ثواب ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اگر بندے کو معلوم ہو جائے تو وہ آپس میں جھگڑا کریں گے یا قرآن اندازی کا معاملہ ہوگا کہ میں سب سے پہلے آگے بڑھ کر کے اذان دوں گا، میں سب سے پہلے بڑھ کر کے پہلی صف میں داخل ہوں گا. صحابہ کرام کو آپ دیکھیں، سبحان اللہ، صحابہ کرام کو نماز کا چھوٹنے کا ڈر نہیں تھا، صحابہ سے کبھی نمازیں چھوٹتی نہیں تھی. صحابہ کرام کو یہ ڈر تھا کہ کہیں میری تکبیر اولا نہ جو ہے مجھ سے چھوٹ جائے، میری پہلی تکبیر جو ہے مجھ سے کہیں چھوٹ نہ جائے، یہ سوچ کر کے صحابہ سب سے پہلے صفوں میں آ کر کے پہلا تکبیر تحریمہ کے ساتھ نماز کو پڑھنے کی کوشش کرتے تھے. اور آج ہم آرام سے جائیں گے، دو رکعت تین رکعت ہو جائے پیچھے پڑھ کر کے آرام سے جائیں گے. غلط ہے میرے عزیز دوستو، صحابہ یوں ہی صحابہ نہیں بنے، یوں ہی اللہ کے قریب نہیں بنے. اللہ نے کہا کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، ایمان لانا ہے تو نبی کے صحابہ جیسا ایمان لاؤ. وہ ایسے صحابی نہیں بنے، یہ سارے اعمال کو اپنانے کی وجہ سے بنے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ یہ عمل میرے اور آپ کے اندر پیدا کرے، ہم پہلی صفوں کو درست کرے، دوسری صفوں کو درست کرے، اور اچھے طریقے سے اس کے پیچھے والے صفوں کو درست کرے. یہ جو ہے ایک اچھے مومن اور ایک اچھے نمازی کی نشانی ہے میرے عزیز دوستو. اس کے بعد سب کے سیدھے دیکھیے، سبحان اللہ، سب میں کھڑے ہونے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، پیر سے پیر لگائے، کندھے سے کندھا لگائے اور صفوں کو درست کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ میں چھڑی لے کر کے صفوں میں گھوما کرتے تھے، کسی کا سینہ سامنے نکلا ہوا ہے پیچھے کر دیا کرتے تھے، کسی کا پیر سامنے ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھڑی کے ذریعے پیچھے کیا کرتے تھے. صفوں کو درست کرنے کا اتنا سختی کے ساتھ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے. ہم کھڑے ہو جاتے ہیں اور جو ہے اپنے انداز میں کوئی پیروں کو چیر رہا ہے اور کوئی اپنے پیروں کو لگانا نہیں چاہتا، اب ساری نماز میں اس کے پیچھے لگا ہوا ہے، یہ غلط ہے عزیز میرے دوستوں. کسی بندے کو صف کی فضیلت معلوم ہے، کسی کو معلوم نہیں ہے. کوئی نیا بندہ آتا ہے آپ کے بازو کھڑا ہو جاتا ہے، آپ اسے پیر سے پیر لگاتے ہیں، اب اس کو معلوم نہیں ہے، اب وہ پیر ہٹا رہا ہے، اب ساری نماز اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. نہیں، ایک مرتبہ آپ لگائیں، اب خاموش ہو جائیں، نماز کے بعد پیار سے اچھے طریقے سے عالم کے پاس لے جا کر کے اس کو سمجھائیں. لیکن نماز میں کھڑے ہو کر کے اپنے اس طرح پیروں کو چیرنا اور بازو والوں کو تکلیف ہو، یہ غلط ہے. آپ کا جو جسم ہے آپ کے جسم کے مطابق آپ اپنا پیر رکھیں تاکہ اس بازو والوں کو بھی اچھے طریقے سے جگہ مل سکے. اور آپ کو بتاؤں، پہلی صفوں میں کھڑے ہونا یہ تو الحمدللہ بڑے ثواب کا کام ہے اور بڑے نیکی کا کام ہے، لیکن اس میں بھی ایک بات ہے. اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صف میں جو سیدھی طرف امام کے جو سیدھی طرف جو لوگ ہوتے ہیں وہ بائیں والے لوگوں سے زیادہ فضیلت والے ہوتے ہیں. یہ میں نہیں کہتا، اللہ کے نبی کا فرمان ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لا یزال احدکم فی الصلاۃ ما کانت الصلاۃ تحبسہ، ان اللہ تعالی والملائکۃ یصلون علی میام الصفوف. سبحان اللہ، صف میں جو امام کے سیدھے جانب ہوتے ہیں اس پر اللہ تبارک و تعالی اور فرشتے جو ہیں اس پر سلامتی والے کلمات کے الحمدللہ ادا کرتے ہیں. کتنی بڑی پیاری بات ہے، اللہ تعالی ہمارے لیے سلامتی کے الفاظ کہیں،
اور فرشتے ہمارے لیے سلامتی کے الفاظ کہیں اس کے لیے مجھے اور آپ کو چاہیے سب میں آنے کی کوشش کریں اور امام کے دہنے جانب اگر سیدھے جانب اگر جگہ مل رہی ہے تو سبحان اللہ فیان نہ دیکھیں وہاں ٹھنڈی ہے گرمی ہوگی چلو وہاں چل دے نہیں ثواب کو حاصل کرنے کی کوشش کریں کتنا 10 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے امام کے پیچھے اس کو برداشت کرتے ہوئے سیدھی جانب آنے کی کوشش کرے اور سبحان اللہ اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فضائل ہیں جو اللہ کے نبی نے بتائے ہیں اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرے میرے عزیز دوست اب اس کے بعد آپ نے نماز پڑھ لیا آپ نماز پڑھنے کے بعد اب آپ بیٹھے ہیں نماز کے انتظار کر رہے ہیں اللہ اکبر مسجد میں بیٹھنے کے بعد جتنی دیر تک آپ بیٹھے رہے چاہے سنت کے بعد ہو چاہے فرض کے بعد ہو یہاں تک کہ آپ مسجد سے باہر چلے جائیں جتنی دیر آپ کا مسجد میں بیٹھنا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس بیٹھنے کو بھی نیکی نماز میں شمار کرتا ہے ہاں شرط ہے ایک شرط ہے کہ مسجد میں بیٹھنے کے بعد نماز ادا ہونے کے بعد دنیا کی باتیں نہ ہو نماز ادا ہونے کے بعد دنیا کی جو ہے دنیا کی اپنے کوئی کاروبار کی بات نہ ہو کوئی سیاست کی بات نہ ہو کوئی اپنے رشتے دار یا اپنے گھروں کی باتیں مسجد میں نہ کریں جب تلک وہ بندہ مسجد میں بیٹھے رہے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مسلسل وہ نماز میں اللہ تعالیٰ اس کو شمار کرے گا یہ مسجد میں بیٹھنے کا ثواب ہے میرے عزیز دوستو اب اس کے بعد ہم نماز میں بیٹھے امام کے ساتھ ہم نے مکمل نماز پڑھ لیا نماز پڑھنے کے بعد سلام ہم نے پھیر لیا اب نماز کے بعد جو مسجد میں بیٹھے ہیں تھوڑی دیر بیٹھنے کی کوشش کریں لوگوں کو دیکھا جاتا ہے آتے سب سے آخر میں ہیں اور بھاگتے سب سے پہلے ہیں ایسے لوگ کی مسجدوں میں آتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک پر نظر رکھا ہوا ہے جیسے جیسے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہوں گے ایک ہاتھ اب اللہ کے قریب بڑا اللہ کہتا ہے کہ میں آپ ایک بالش کے برابر اللہ کے قریب آئیں گے اللہ کہتا ہے کہ ایک ہاتھ کے برابر میں آپ کے قریب آؤں گا تم چل کر کے میرے پاس آؤ اللہ کہتا ہے کہ میں دوڑ کر کے تمہارے پاس آؤں گا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ ہے آج ہم جو ہے اپنا کاروبار کہیں دکان میں اپنا کسٹمر نہ چلا جائے کوئی اپنا آدمی نہ چلا جائے کوئی آنے والا جو ہے ہمیں ملاقات کرنے والا چلا نہ جائے آخر میں فٹافٹ نماز پڑھ لیے رکوع سجدہ اپنے جس طرح پرندے چونچ مارتے ہیں اس طرح ہم نے نماز پڑھ کے ہم چلے گئے اللہ تبارک و تعالیٰ اسی نماز قبول نہیں کرتا ہے نماز میں اطمینان ہو نماز میں سکون ہو نماز میں اچھی طریقے کا جو ہے راحت و سکون ہو ایسی نماز اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کرتا ہے میرے عزیز دوستو میں آپ کو بتاؤں نماز سے فارغ ہونے کے بعد 5 منٹ آپ بیٹھے رہیں نماز کے اذکار جو ہے وہ آپ ادا کریں سبحان اللہ کچھ مساجد میں لکھا ہوا ہوتا ہے اور کسی کو یاد ہوتا ہے اگر یاد نہ ہو اس کو یاد کر لے اللہ کے نبی نے فرمایا سلام پھیرنے کے بعد ایک دعا ہے اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسنی عبادتی علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ دعا تمام دعاؤں کا مغز ہے کیا اس کا معنی ہے اللہم اعنی اللہ تو میری مدد کر اللہ تو میری مدد کر کس چیز میں علی ذکرک میں اچھے طریقے سے تیرا ذکر کر سکوں و شکرک تیری نعمتوں کا میں شکر بجا لا سکوں و حسنی عبادتک اللہ میں تیری عبادت اچھے طریقے سے کر سکوں اللہ تو میری مدد فرما جب اللہ نعمت کا شکر ادا کرنے میں ذکر کرنے میں اچھی طریقے سے عبادت کرنے میں اگر اللہ ہماری عبادت میں اللہ اگر مدد فرمائے اس سے بڑی کامیابی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے اس دعا کو پڑھیں اس کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ 33 مرتبہ الحمدللہ 34 مرتبہ اللہ اکبر یا 33 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ کر کے آخر میں اشہد ان لا الہ الا اللہ آپ جو ہے مکمل پڑھ سکتے ہیں یہ ہو گیا ہونے کے بعد یہ جو ادا کرتا ہے کتنا آسان کام انگلیوں پر آپ گنیں پھر وہ آپ تسبیح نہ لائیں تسبیحوں پر گننا یہ اسلام کی صحیح شریعت کے مطابق نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسجد سے گزر ہوا ابھی کچھ دن اللہ کے نبی کے انتقال ہو کے کچھ دن ہو گئے تھے دیکھا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں داخل ہوئے کچھ لوگ حلقہ بنائے بیٹھے ہیں اور چھوٹی چھوٹی کنکریاں ان کے سامنے ہیں ایک ایک کنکریاں اٹھا کر کے وہ الحمدللہ سبحان اللہ اللہ اکبر اس طرح گن رہے تھے
حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ کیا ہے؟ کہا کہ ہم ذکر کر رہے ہیں. کہا کیسے؟ کہا کہ کنکریوں کے ذریعے. اللہ اکبر, اتنی زور سے ان کو ڈانٹا. کہا کہ ابھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال ہو کے کچھ دن باقی نہیں ہوئے, کچھ آپ کا جو ہے ابھی کپڑا بھی میلا نہیں ہوا اور آپ نے بدعات کے کام کرنا شروع کر دیا. ان کو ڈانٹا اور صحیح تعلیم دی اور ان کو جو ہے مسجد میں صحیح طریقے ادب کے ساتھ بیٹھنے کا سلیقہ سکھایا. اور صحابہ کرام اس بدعات پر بڑی سختی کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے. انگلیوں پر آپ گنا کریں, 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر. اتنا ادا کرنے کے بعد ثواب کیا ہے؟ اللہ اکبر. اللہ کے بھی نے فرمایا, غفرت خطایاہ وان کانت مثل زبد البحر. اللہ تبارک و تعالی ہمارے صغیرہ گناہ شرک کو چھوڑ کر کے, صغیرہ گناہ اگر ہمارے گناہ جو ہے آسمان سے لے کر کے زمین تک جتنا فاصلہ ہے, ایک سمندر کے جھاگ کے برابر بھی اگر ہمارے گناہ ہے, صرف 33 مرتبہ الحمدللہ, صرف 33 مرتبہ سبحان اللہ, صرف 33 مرتبہ اللہ اکبر, اتنا کہنے سے اللہ تعالی سمندر کے جھاگ کے برابر بھی اگر ہمارے گناہ ہے, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرتا ہے. کتنا آسان طریقہ ہے گناہوں کو معاف کرنے کا. مسجد میں بیٹھنے کی کوشش کریں. مسجد میں کامیابی کہاں ہے؟ مسجد میں ہے. ایک مچھلی آپ اس کو باہر نکالو, وہ تڑپ تڑپ کر کے مر جاتی ہے. اس کی جگہ کہاں ہے؟ پانی میں ہے. اور ایک بندے کے صحیح جگہ, حقیقت میں کامیابی کی جگہ, مسلمان کی جگہ مسجد ہے. میرے دوستو مسجد میں زیادہ وقت گزارنے کی کوشش کریں. اس کے بعد آیت الکرسی آپ کو پڑھنا ہے. ہر ایک کو یاد ہوگی سبحان اللہ, آیت الکرسی پڑھ لیا اس کا ثواب کیا, اس کی فضیلت کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا, لم يمنع من دخول الجنہ الا ان يموت. اگر کوئی ذکر و اذکار کے بعد دعا پڑھتا ہے, دعائیں پڑھتا ہے, اس کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے, آیت الکرسی پڑھنے کا ثواب یہ ہے, اگر اسی وقت اس کی موت ہو جائے, اللہ کے نبی نے فرمایا آیت الکرسی اور جنت میں داخل ہونے کے درمیان کوئی چیز اس کو حائل نہیں ہوگی, کوئی چیز بیچ میں نہیں آئے, کوئی چیز نہیں رکھ سکتی اس کو جنت میں جانے سے. یہ اللہ کے نبی نے فرمایا. آیت الکرسی یاد کریں, آیت الکرسی کو جو ہے ذکر و اذکار کے بعد پڑھنے کی کوشش کریں. اور اس کے بعد اذکار سے فارغ ہونے کے بعد جب تک آپ مسجد میں بیٹھے رہیں گے, اللہ سارا وقت جو ہے نماز میں شمار کرے گا. ادھر ہی نہیں, آپ مسجد میں بیٹھے ہیں دنیا کی, یہاں تک کہ آپ کا وضو نہ ٹوٹے, اس وقت جب تلک آپ مسجد میں بیٹھے ہیں فرشتے ہمارے آس پاس رہتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا, نماز کے بعد مسجد میں بیٹھنے والے ہر مصلی کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں. کیا دعا کرتے ہیں؟ اللہم اغفر لہو, اللہم ارحمہو, اللہ تو ان کے گناہوں کو معاف فرما, اللہ تو ان پر رحم کا معاملہ عطا فرما. مسجد میں فرشتے دعائیں کرتے رہتے ہیں. تھوڑا وقت مسجد میں گزارا کریں, اللہ کے گھر میں گزارا کریں. اس کے بعد نماز سے فارغ ہونے کے بعد گھر کو واپس لوٹنا ہے. اللہ اللہ اکبر, مسجد کو آنا بھی ہمارے لیے مبارک ہے, مسجد سے باہر جانا گھر تک پہنچنا بھی ہمارے لیے مبارک ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسجد نبوی کے پاس کچھ جگہ خالی ہو گئی تو بہت سارے لوگ مسجد نبوی کے پاس جو منتقل ہو گئے. ایک صحابی بہت دور رہا کرتے تھے, ان سے کہا کہ آپ اتنی دور سے آتے ہیں, آپ اپنا گھر مسجد کے بالکل بغل میں لے لیں. انہوں نے کہا کہ نہیں, میں نہیں آؤں گا. معاملہ اللہ کے نبی کے پاس گیا. اللہ کے نبی نے پوچھا, اے فلاں, تم کیوں, تو آپ نے کیوں منع کیا؟ آپ چاہے تو مسجد کے بازو جگہ منتقل کر سکتے تھے, اپنا گھر بنا سکتے تھے. اس صحابی رسول نے کہا, اے اللہ کے نبی, میں نے آپ کی زبانی سنا ہے گھر سے نکل کر کے مسجد کو آنا, ہر قدم پر اللہ تبارک و تعالیٰ گناہ معاف کرتا ہے, درجہ بلند کرتا ہے, نیکی عطا کرتا ہے, تو میں یہ ثواب اپنے سے محروم نہیں کرنا چاہتا. اللہ کے نبی کیا فرمایا؟ فرمایا, قد جمع اللہ لك ذلك كله. سبحان اللہ, تمہارا اس طرح مسجد کو آنا بھی مبارک ہے, اللہ گناہ معاف کرے گا. نماز پڑھ کر کے گھر کو جانا بھی تمہارے لیے مبارک ہے, گھر کو جانے تک بھی, جانے والے قدموں بھی پر جو اللہ تعالیٰ گناہ معاف کرے گا, نیکیاں عطا کرے گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ درجات بلند کرے گا. یہ نماز کی اتنی بڑی فضائل ہے میرے عزیز دوستو. نماز کی پابندی کیا کرے, نماز کی پابندی کرے. جب تلک ہمارے اندر نماز کی پابندی نہیں, کامیابی حاصل نہیں کر سکتے میرے عزیز دوستو, کامیابی حاصل نہیں کر سکتے. کسی نے جو ہے ہندوستان میں ایک آنکڑا نکالا اور نکال کر کے کہا, فجر میں سارے ہندوستان میں مسجدوں میں صرف 2% لوگ مسجد میں نہ آتے. کتنے پرسنٹ؟
हम 35 करोड़ 30 करोड़ कम से कम 25 करोड़ हिंदुस्तान में होंगे. सर्वे में कहा गया कि सिर्फ 2% जो है मसाजिद में लोग फजर की नमाज में जो है हाजिर होते हैं, बाकी 98 लोग कहां पर हैं, कहां है मेरे नौजवान. नमाजों के वक्त जो है हाथ में सिगरेट लेकर के बाजारों में सर्कलों में और जो है गाड़ियों में गप्पा मारते हुए शोर मचाते हुए हम गलियों में घूमते रहते हैं. हैया अल सला हैया अल फला की आवाज सुन करके भी हम ये सुन करके अगर नमाज को नहीं गए तो समझ लो ये नमाज का मजाक उड़ाने के बराबर है, अजान का मजाक उड़ाने के बराबर है. आज लोग कहां कहां घूम रहे हैं. इसलिए कहा जाता है, किसी गैर मुस्लिम निकाह में उसका नाम नहीं लेना चाहता, उसने कहा अगर लोग फजर में अगर लोग जिस तरह जुमा की नमाज में हाजिर होते हैं, पांच वक्त की नमाज में नहीं, अगर सिर्फ फर्ज की फजर की नमाज में अगर इतने लोग हाजिर हो जाए तो ये हिंदुस्तान जो है मुसलमानों के हाथों में जाने से कोई रोक नहीं सकता. ये गैर मुस्लिम कहता है. हम इख्तदार नहीं चाहते, हम ये चाहते हैं कि अल्लाह के घरों की तरफ आओ, नमाजों की पाबंदी करो, बच्चों को उठाओ, खुद भी नमाजी बनो, अपने घर की औरतों को नमाज की पाबंदी करने की तालीम दो. हमारे नौजवान बच्चियां जो कॉलेज जाती हैं उनको बताओ कि नमाज की तरहीब क्या है, फजाइल क्या है, तब जाकर के जो है सारे मसले हल होंगे. मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको नमाज की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए, नमाज का एहतमाम करने की तौफीक अता फरमाए. अल्लाह ताला तमाम नौजवानों को मस्जिदों को आबाद करने की तौफीक अता فرمائے آمین يا رب العالمين أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والحمد لله رب العالمين.